Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala ashraf al anbiya wa al mursaleen. Nabiya Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin ma ba'd. Fa'udhu billahi samir alim min ash-shaytan ar-rajim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. معزز ناظرين ومشاهدين كرام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنا یہ ایمان کا لازمی جز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بنا کوئی بھی شخص مومن نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام چیزوں سے بڑھ کر ہونی چاہیے، مال سے، اولاد سے، دنیا سے، تجارت سے، تمام چیزوں سے زیادہ محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب محبت کی باتیں ہوتی ہیں تو محبت کے تقاضے کیا ہیں، محبت میں کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے. بہت سارے ہمارے احباب ہیں جو محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن ان کا طریقہ، ان کا عمل، ان کی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہوتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ محبت کے تقاضے کیا ہوتے ہیں. آپ بھی محبت کرتے ہیں، کرتے ہوں گے، دعوے دار ہیں، کرنا چاہیے، لیکن محبت کے جو طریقے آپ نے اختیار کیے ہوئے ہیں کیا وہ طریقے کتاب و سنت سے ثابت ہیں؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان طریقوں کی طرف رہنمائی کی ہے؟ کیا صحابہ کرام نے ان طریقوں کو اپنا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کیا؟ یہ تمام سوالات ہیں جن سوالات کے جوابات آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. صرف محبت کا دعویٰ کرنا اور اپنی مرضی سے محبت کا اظہار کرنا، آپ کی مرضی میں، آپ کے من میں جو آئے کہ ہاں یہ اچھی چیز ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے اظہار کے لیے بہترین چیز ہے، اچھی چیز ہے، چلو اس کو اختیار کر لیتے ہیں، تو یہ آپ کا اپنی سوچ، آپ کی اپنی فکر، آپ کا اپنا طریقہ، یہ دین نہیں ہو سکتا. اس لیے ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تقاضے کیا ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ایمان کا لازمی جز ہے، اس کے بنا کوئی بھی شخص مومن نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بھی ایک آیت کریمہ کے اندر بیان فرمایا، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم، لمبی آیت ہے کہ تمام چیزوں سے بڑھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی بھی شخص کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے مال سے، اس کے اولاد سے، تمام چیزوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا لازمی جز ہے، اس کے بنا کوئی بھی شخص مومن نہیں ہو سکتا. دوسرا تقاضا محبت کا یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سچی محبت کرنے کے دعوے دار ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں سے منع کیا اسے رک جایا جائے، جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو بجا لایا جائے، جن کاموں کے کرنے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پسند کرتے تھے ان کاموں کو کیا جائے، جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہے، جن سے منع کیا اسے رک جایا جائے. اور یہی اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجیے کہ اگر تم واقعی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا دعویٰ کرتے ہو، سچی محبت کے دعوے دار ہو، کرتے ہو، دعویٰ کرتے ہو، فاتبعونی، تو میری اتباع کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیجیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ماننا، آپ کی سنتوں پر عمل کرنا، آپ کی اطاعت کرنا، آپ نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا اس کو بجا لانا، جن کاموں سے منع کیا اسے رک جانا، یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع اور پیروی ہے. محبت کے تقاضوں میں سے ایک اہم تقاضا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع اور پیروی کی جائے. محبت کے تقاضوں میں سے ایک اہم تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرما برداری کی جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو مانا جائے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اور ایک صحابی ہیں، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اٹوٹ محبت کرنے والے، تمام صحابہ کرام محبت کرتے تھے، لیکن حدیث کے اندر آتا ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے،
کہ وہ صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اظہار کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مجھے آپ کی محبت بے چین کر دیتی ہے، میں آپ کے رخ انور کا دیدار کرنا چاہتا ہوں تو میں بھاگا بھاگا آپ کے پاس آتا ہوں، جب آپ کے رخ انور کا دیدار کر لیتا ہوں تو مجھے قلبی سکون ملتا ہے، مجھے چین مل جاتا ہے، لیکن جب میں آپ کی موت کو اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں تو میں یہ سوچتا ہوں، میرے دل میں خیال آتا ہے کہ اگر میں جنت میں چلا بھی گیا، اگر میں جنت میں چلا بھی گیا تو میرے اور آپ کے درجات میں کافی فرق ہوگا، میں شاید وہاں تک نہ پہنچ پاؤں، میں وہاں جنت میں آپ کا دیدار نہ کر سکوں۔ دیکھیے صحابہ کرام کی یہ سچی محبت، اسی طریقے سے آپ سچی محبت کرنے کی ضرورت ہے۔ کہتے ہیں کہ میں جنت میں چلا بھی گیا تو شاید وہاں بھی آپ کا دیدار نہ کروں، چونکہ آپ نبی ہیں، سید الاولین والآخرین ہیں، آپ اللہ کے آخری نبی محبوب رسول ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے رسول ہیں، تو میں اگر جنت میں چلا بھی گیا تو شاید وہاں بھی آپ کا دیدار نہ کر سکوں۔ تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ نازل فرما دی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا تو ایسے لوگ کن کے ساتھ ہوں گے؟ ان لوگوں کے ساتھ ان کا حشر ہوگا، یا ایسے لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، وہ کون ہیں؟ انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں، یہ نیک لوگ ہیں، یہ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں جن کے ساتھ اللہ تعالی قیامت کے دن ان کا حشر کرے گا، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہیں۔ تو اگر آپ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اطاعت کریں گے، آپ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع اور پیروی کریں گے، آپ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو مانیں گے، آپ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں نے منع کیا اسے رک جائیں گے، یہ سچی اتباع ہے، یہی سچی اطاعت ہے، تو آپ بھی قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت کے اندر ہوں گے۔ لیکن اپنی منمانی، اپنی من مرضی، اپنی طبیعت کے مطابق دین کو سمجھنا، محبت کا اظہار کرنا اور اس کے لیے نئے نئے طریقوں کو تلاشنا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت نہیں میرے عزیز ساتھیوں۔ ان المحب لمن يحب مطيع، محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کا فرمانبردار ہو جاتا ہے، وہ اس کی باتوں کو مانتا ہے۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، اگر آپ اس کے وہ جن کاموں کو ناپسند کرتا ہے، اگر آپ اس کو ناپسند کرتے ہیں تو آپ دونوں میں محبت قائم نہیں رہ سکتی ہے۔ اس لیے آپ جس سے بھی محبت کریں اس کی باتوں کو ماننا یہ ضروری ہے۔ اگر آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت کرتے ہیں، دعوے دار ہیں، کرنا چاہیے، تو آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو تسلیم کیجیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو تسلیم کیجیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعات و خرافات سے منع کیا اسے رک جائیے، اپنی من مرضی، اپنے موافق، اپنی طبیعت، خواہشات نفسانی کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پیروی مت کیجیے۔ آج دیکھیے یہی المیہ ہے، آج جو ہمارے بھائی ہیں جو میلاد منانے والے ہیں، جنہوں نے آج ہمارے ملکوں کے اندر میلاد منائی ہوگی، جلوس نکالے ہیں، ٹھمکے لگائے ہیں، ناچے ہوں گے، ڈی جے بجائے ہیں، اور اسی طریقے سے جلوس نکالے ہوں گے، نعرے لگائے ہوں گے، ناتیا اور اسی طریقے سے مجلسیں منعقد کی ہوں گی، ایسے لوگ دعوے دار تو ہیں، جذبہ بہت ہے ان کے اندر نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا، عاشقان رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن ان کے جینے کا طرز زندگی یا اسی طریقے سے محبت کے اظہار کا جو طریقہ ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں، وہ صحابہ کرام کے طریقے کے مطابق نہیں ہے۔ کیا آپ صحابہ کرام سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں؟ جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، جس دن صحابہ کرام مدینہ کے اندر ان کے اوپر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، آپ اس دن کو یوم میلاد مناتے ہیں، جشن مناتے ہیں، ریلیاں نکالتے ہیں، اور آج تو نہ جانے نئے نئے طریقوں میں نہ جانے ناتیا دھن جو گانوں کی شکل میں لگا دیتے ہیں، جس میں شرکی الفاظ، بدعی الفاظ ہوتے ہیں، اور اس پہ لوگ نام نہاد جبے قبے دستار والے ناچتے ہیں اور یہ محب رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہ سچے محب کی علامت اور پہچان نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سچی محبت کرنے والا ہے اس کی یہ علامت اور پہچان نہیں ہے۔ اس لیے آپ اپنے اعمال کے بارے
بارے میں غور کریں، اپنی زندگی کے بارے میں غور کریں، اپنے اعمال کے بارے میں سوچیں کہ میں جو یہ طریقہ اختیار کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا اظہار کر رہا ہوں، کیا یہ طریقہ میرا درست ہے؟ کیا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہے؟ غور کیجئے اور اپنے اعمال میں تبدیلی لائیے، اپنی زندگی میں تبدیلی لائیے. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام لوگوں کو اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق، ان کے سنتوں کے مطابق، ان کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں سچی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، لیکن ان کے طریقوں کے مطابق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والا بنا دے. اللہ تعالی مجھے اور آپ کو کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین، وصلی اللہ تعالی علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.